بس انگلی مت چڑکاؤ، اس سے تمہارے جوائنٹ خراب ہو جائیں گے، جب بوڑھے ہو گئے تمہارے جوڑ خراب ہو جائیں گے۔ تو یہ بات آپ نے اکثر سنی ہوگی، کیا یہ واقعی سچ ہے؟ کیا واقعی کڑاکے نکالنے سے انگلیاں خراب ہوتی ہیں، ہمارے جوڑ خراب ہوتی ہیں؟ چلیے جانتے ہیں۔ السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر علی مسنزا، اور آج ہم جس ٹاپک پہ بات کرنے لگے ہیں وہ ہے کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ کڑاکے یا کریکس جسے ہم انگلش میں بولتے ہیں نہیں نکالنے چاہیے، اس سے جوڑ خراب ہوتی ہیں۔ کیا اس سے واقعی جوڑ خراب ہوتے ہیں؟ کیا یہ آرتھرائٹس کا سبب بنتا ہے؟ کیا ان سے کچھ اور مسائل پیدا ہو سکتے ہیں؟ کیا یہ بوڑھے ہونے وقت آپ کے جوڑوں میں درد پیدا کرے گا؟ تو ان سب کے سوالوں کے جواب سمپل یہ ہے کہ دیکھیں کہ سنوویل فلوئڈ ہوتا ہے ہمارے جوڑوں کے درمیان، مطلب کہ ہمارے جوڑوں کے درمیان ایک پانی ہوتا ہے، جس پانی کے اندر کچھ گیسز ڈیزولو ہو جاتی ہیں۔ جب آپ انگلی کو کھینچتے ہیں یا دباتے ہیں تو اس وقت وہ جو گیس کے ببلز ہوتی ہیں اس پانی میں، تو وہ پھٹ جاتے ہیں۔ پھٹنے کی وجہ سے وہ آواز آپ کو جو سنائی دیتی ہے کریک کی، تو اسی وجہ سے ہوتی ہے، نہ کہ آپ کے جوڑوں میں رگڑ آنے کی وجہ سے ہوتی ہے، نہ کوئی انگلیاں ٹوٹنے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اور ریسرچرز نے ریپیٹیٹیولی یہ ہمیں بات بتائی ہے کہ کوئی جوائنٹ ڈیزیز، کوئی آرتھرائٹس ان کریکس نکالنے کی وجہ سے نہیں ہوتی، ان کڑاکے نکالنے کی وجہ سے نہیں ہوتی۔ اصل اس کے ریزن وہی ہے کہ سنوویل فلوئڈ کے درمیان جو گیس ببل ہوتے ہیں وہ پھٹتی ہیں۔ تو ایک ریسرچ نے یہ ثابت کیا کہ ایک ڈاکٹر نے مسلسل 10 سال اپنے ایک ہاتھ کی انگلیوں کے کڑاکے نکالے، تو 10 سال بعد جب اس نے رزلٹ دیکھا دونوں ہاتھوں کی کنڈیشن ایکول تھی۔ یہ بات آپ مائنڈ میں رکھیں کہ ہر جسم کی نکلنے والی آواز ڈائجسٹ نہیں ہوتی ہے۔ اور ایک بات یہاں پہ ایک اور بھی دیکھ لیں، کیونکہ لوگوں کہتے ہیں کہ ہم جب کڑاکے نکالتے ہیں ہمیں اچھا فیل ہوتا ہے، ہم خود کو اچھا محسوس کرتے ہیں۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ کڑاکے نکالنے کی وجہ سے آپ کی باڈی ریلیکس ہوتی ہے، آپ کا پریشر کم ہوتا ہے، آپ اسٹریچنگ کرتی ہیں، جب آپ کی سرکولیشن امپروو ہوتی ہے، اس وجہ سے آپ اچھا فیل کرتے ہیں۔ ہاں، یہ کبھی کبھی یہ آواز آپ کے لیے مشکلیں پیدا کر سکتی ہے۔ کچھ ڈینجرس، کچھ ڈیزیز ہیں جن میں سیم آوازیں آتی ہیں، تو وہ کیا ہے، اس کے ساتھ کچھ کنڈیشنز انوالو ہو جاتی ہیں۔ مطلب جب آواز آئے گی تو ان میں مسئلہ بھی ہوگا، جیسے ہو سکتا ہے آپ کے جوڑ میں سوزش ہو، سویلنگ ہو، جوڑ کے اندر رگڑ کھانے کی آوازیں بھی ساتھ سنائی دیں، جب آپ کڑاکے نکالتے ہیں تو درد محسوس ہوتا ہو، تو اب یہ آپ کے لیے تشویش کا سبب ہے، تب اب اسیسمنٹ کروانا آپ کے لیے ضروری ہے۔ میں ایک چیز کی آپ کو وارننگ بتا دوں، اکثر لوگ گردن کے بھی کڑاکے نکال رہی ہوتی ہیں۔ گردن کے کڑاکے نکالنا کمپیئر کیا جائے انگلیوں کے کڑاکے نکالنا، تو وہ ڈیفرنٹ ہے۔ اس کنڈیشن میں ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی گردن کی انجری ہو جائے، تو اس سے احتیاط کریں۔ باقی آپ موومنٹس کرتے رہیں، باقی ایکسرسائز کرتے رہیں، یہ آپ کو کوئی کہہ سکتے ہیں کہ کوئی آپ کے جوڑوں پہ کوئی اثر نہیں ڈالے گا، نہ کوئی جوڑوں پہ۔ ایک بات یہاں پہ ایک اور ایڈ کریں، اکثر لوگ ہمیں یہ کہتی ہیں جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہمارے گھٹنوں سے آوازیں آتی ہیں اس طرح کی، تو وہ آوازیں آنا بھی نارمل ہے، وہ بھی اسی چیز میں کاؤنٹ کی جائیں گی۔ ہاں، اگر آپ کو آوازیں آتی ہیں اس کے ساتھ درد بھی ہوتا ہے، تو تب آپ کو ایکس رے اور باقی چیزیں آپ ڈاکٹر سے مشورہ کر کے کروا سکتی ہیں، تاکہ آپ اپنی تشخیص کر سکیں اور آپ کو پتہ چلے آپ میں کیا ڈیزیز چل رہی ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ نیکسٹ ویڈیو ہم موبائل یوزر اور لیپ ٹاپ یوزرس کے لیے بنائیں تو کمنٹ ضرور کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔